دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ کون سا ایسا کلمہ ہے جس کو پڑھنے سے موت کا فرشتہ آپ کی جان آسانی سے نکالتا ہے؟ اگر نہیں تو یہ ویڈیو پلیز ضرور سن کر جائیے گا۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر اپنی دعاؤں میں موت کی سختی سے پناہ مانگا کرتے تھے، کیونکہ جب روح جسم سے جدا ہوتی ہے تو اس کا درد جسم کی تمام ہڈیاں ٹوٹنے کے برابر ہوتا ہے۔ لیکن ایک حدیث مبارک کے اندر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں ایک ایسا کلمہ جانتا ہوں، اگر جو شخص موت کے وقت یہ کلمہ پڑھ لے گا تو موت کا فرشتہ اس کی جان آسانی سے نکالے گا اور اس کی روح جسم سے آسانی سے نکل جائے گی۔ تو دوستو، مرنے والے کے لیے قیامت والے دن وہ کلمہ نور ہوگا، اور وہ کلمہ یہ ہے: لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ تو اس کو پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ اگر آپ اس کلمے کو ہمیشہ پڑھتے رہیں گے تو مرتے وقت آپ اس کو آسانی سے پڑھ سکیں گے، اور اگر دل اجازت دے تو اس ویڈیو کو ایک دفعہ ضرور شیئر کر کے جائیے گا۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ جزاک اللہ خیر۔